أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. إسكوين كنام هي بير الغرس. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے وصیت فرمائی تھی کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو اس کنویں کے پانی سے مجھے غسل دیا جائے. سات مشکیزیں بھر کے لائے گئے تھے اور پھر اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا تھا. تو اس اعتبار سے یہ بڑی قیمتی جگہ ہے ماشاءاللہ. اور پہلے یہ بند ہوتا تھا لیکن اب گورنمنٹ نے اس کو رینوویٹ کر دیا ماشاءاللہ, کھول بھی دیا ہے اور پانی بھی اس میں سے اس کو صاف کر کے پانی بھی نکالا گیا. اس کا پانی بھی اویلیبل ہے پینے کے لیے ماشاءاللہ. Part of the properties of the Prophet. Subhanallah. It's one of the sadaqat. Subhanallah. اور یہ سیڑھیاں نیچے جاتی تھیں, کنویں میں نیچے اترتی تھیں. یہ سیڑھیاں جو نظر آ رہی ہیں اور یہ ماشاء اللہ کنویں کا پانی اب پبلک کے لیے اویلیبل ہے ماشاء اللہ.